बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद सफदर है और आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक का चैनल मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे फ़लस्तीन के हवाले से, क्योंकि हम रोज़ाना की बुनियाद पे इस मसले पे बात कर रहे हैं, क्योंकि ये ऐसा मसला है जिस पर जितनी बात की जाए उतना कम है। क्योंकि जुल्म के ख़िलाफ़ जो क़याम है वो इंसान की नेचर के अंदर है। ह्यूमन एक नेचर है कि इंसान जो है बाय नेचर जुल्म को बर्दाश्त नहीं करता है, बाय नेचर जुल्म को बर्दाश्त नहीं करता है। तो इसीलिए हम देखते हैं कि ये जो मसला फ़लस्तीन का मसला है वो सिर्फ़ एक मुसलमानों का और ईसाइयों का और यहूदियों का मसला नहीं है, एक इंसानी मसला, इंसानी अलमिया है। हम देखते हैं जी कि इसकी तारीख़ तो बहुत लंबी और बहुत पुरानी है, और इसी तरीके से इसको हल करना भी जो है इसको बहुत पेचीदा मसला है। और जब तक ऑनेस्टली जो है वो इंसानी बुनियादों पर और अदल व इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक इस पे काम नहीं किया जाएगा तो उस वक़्त तक ये मसला हल होने वाला नहीं है। सदियों पर ये मुहीत, ये प्रॉब्लम जहाँ पर खून की नदियाँ जो है वो बहा दी गई हैं, और अब फिर वो तारीख़ जो अपने आप को दोहरा रही है, और रोज़ाना जो है फ़लस्तीनियों को खून के दरिया में जो है वो नहला दिया जाता है, जिसके अंदर मासूम बच्चे हैं, ख़वातीन हैं, किसी का कोई इम्तियाज़ नहीं। हस्पतालों के ऊपर हमले किए जा रहे हैं, और पनाह गुज़ीन, हत्ता कि पनाह गुज़ीन कैंपों के ऊपर हमले किए जा रहे हैं। और ये तो कहीं भी किसी जंगी हिकमत अमली के अंदर जो है वो उसकी इजाज़त नहीं है, परमिटेड नहीं है। जनेवा कन्वेंशन जो जंगी असूल जिसके अंदर मुतय्यन की गई, उसके हवाले से भी ये जो है उसकी इजाज़त नहीं है कि आप ख़वातीन के ऊपर हमले करें या बच्चों के ऊपर हमले करें, बच्चों को जो है वो मारें। तो फ़लस्तीन से जो ख़बरें हैं वो बहुत ही दिल को हिला देने वाली ख़बरें आ रही हैं कि मासूम बच्चे जो है वो 4000 के करीब बच्चे। देखें जी, हमें अपने बच्चे कितने प्यारे होते हैं। हर कोई अपने दिल के ऊपर हाथ रख के सोचे कि उसके बच्चे को अगर कोई तकलीफ़ हो तो उसके साथ क्या हाल होता है। उसका बच्चा जस्ट बीमार हो जाए तो वो क्या कर रहा होता है। वो अपने बच्चे को लेकर जो है वो हर जगह पे जाता है उसका इलाज करवाने के लिए, ठीक है। अगर उसको कोई तकलीफ़ हो जाए या ज़ख्मी हो जाए तो क्या उसका हाल क्या होता है। तो अब देखते हैं कि फ़लस्तीन के बच्चों को अगर हम अपने बच्चे समझें तो क्या फिर हम रात को जो है वो आरामदेह बिस्तरों पर सोएंगे, ठंडे मशरूब पिएंगे, ठीक है, और हर किस्म की मुर्गा ग़िज़ा खाएंगे, और हर किस्म की अपने जो लवाज़मात हैं ज़िंदगी के उसे टस मस नहीं होंगे। देखिए, इंसानियत मर चुकी है। क्या हो रहा है दुनिया के अंदर। देखें, ये तो खुदा के अज़ाब को दावत देने के मुतरादिफ है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी की जो है वो टांगें काट दी गई थी, तो उसके बदले में एक बहुत बड़ा अज़ाब आया था और उस कौम को अल्लाह ताला ने तबाह बर्बाद कर दिया था। तो ज़ाहिरन यहाँ तो इंसानों का मामला है। ये तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत के वजूद की बरकत है कि इस उम्मत के ऊपर जो है वो अज़ाब जो है अल्लाह ताला ने अज़ाब को टाला है, और इंशाअल्लाह ताला हमेशा के लिए अपने उससे और अपने गज़ब से अल्लाह ताला अमान दे। लेकिन अगर इस तरह होता रहा बहुत ज़्यादा तो फिर जुल्म जो है उसका एक इख्तिताम भी होता है, और जुल्म का बदला फिर अल्लाह ताला इसी दुनिया में भी ले लेता है। जब जुल्म हद से बढ़ जाता है तो फिर अल्लाह ताला जो है ना, अल्लाह ताला की मशीयत जो हरकत में आती है। तो ठीक है, इसराइलियों को मुमकिन है कि वहाँ रहने का हक़ हो किसी उसके तहत, ठीक है, लेकिन फ़लस्तीनियों को भी उसी तरह बराबर का हक़ है कि वहाँ रहें और अपनी ज़िंदगी को गुजारें। और पूरी दुनिया से मिलकर भी ये मसला जो है ये सेटल डाउन नहीं हो रहा, ठीक है। और भी डिस्प्यूटेड एरियाज़ हैं, जैसे कश्मीर का मसला है, और जैसे फ़लस्तीन का मसला है, ठीक है, और भी बहुत सारे डिस्प्यूटेड एरियाज़ हैं इस दुनिया के अंदर। तो इन चीज़ों के अंदर असल में बहुत जो बड़ी बड़ी ताकतें हैं उनके बहुत सारे इंटरेस्ट इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। ताकतों की रस्साकशी के अंदर जो है वो मुल्क जो है वो छोटे मुल्क जो होते हैं, जो कमज़ोर मुल्क होते हैं, वो पिस जाते हैं उसके अंदर। उनकी आवाम जो है वो मारी जाती है, ठीक है, दरबदर होती है। तो हमने देखा कि फ़लस्तीन के अंदर भी यही बात जो है प्रैक्टिस हो रही है।
تو ابھی جو مظالم ہیں وہ حد سے بڑھتے جا رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی جو ہے یہ خبر ہے کہ مصر نے جو ہے وہ اپنا بارڈر جو ہے وہ کھولا ہے زخمیوں کی علاج کے لیے اور دوائیوں کی رسانی کے لیے، اور کچھ جو ہے وہ امداد کے حوالے سے رفح کا جو بارڈر ہے وہ رفح کی گزرگاہ کو اوپن کیا گیا ہے، جہاں سے جو ہے فلسطین کے علاقوں تک جو ہے وہ امداد پہنچائی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے مزاحمت حماس کی طرف سے بھی عروج پر ہے. ظاہراً ان کا تو ڈو اینڈ ڈائی والا حساب ہے کہ اگر وہ مزاحمت نہیں کریں گے، مار تو ویسے ہی رہیں، لیکن ظاہراً انہوں نے جہاد تو کرنا ہے، اپنی بقا کے لیے انہوں نے لڑنا تو ہے، کسی اور نے تو آ کے ان کو نہیں بچانا، کیونکہ اور تو مسلم امت جو ہے وہ خواب غفلت میں سوئی ہوئی ہے اور خراٹے لے رہی ہے کہ جی کوئی جن کو ان کے کان تک جوں تک نہیں رینگ رہی کہ جی دیکھیں جنگ ہوتی ہے بڑوں کے درمیان، مردوں کے درمیان، فوجوں کے درمیان، اس طرح کا واقعہ ہو رہا ہوتا ہے. جیسے اب دیکھتے ہیں کہ یوکرین اور روس کی جنگ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، جنگ ہو رہی ہے، باقی ملکوں کی جنگیں ہوتی رہی ہیں، امریکہ افغانستان کی بھی ہوتی رہی ہیں، عراق کی بھی ہوتی رہی ہیں، ٹھیک ہے. چیز ہے کہ اس کے اندر بھی بہت بڑے زیادہ مظالم ڈھائے گئے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر وہ معاملہ ایسے نہیں ہے. ایک سائڈ پہ آرمی ہے جو دنیا کی ماڈرن ترین آرمی، ماڈرن ترین ایئر فورس اور نیوی، اور ان کے پاس جو اٹامک ہتھیار ہیں، اور دوسری طرف وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں صرف پتھر ہیں اور غلیل ہیں اور نہتے لوگ ہیں. تو اس صورتحال کے اندر نتیجہ کیا ہونا ہے؟ نتیجہ یہی ہونا ہے کہ مطلب ہے کہ ظاہراً انہوں نے یا لڑنا ہے یا بچنا ہے، یا مریں گے یا ماریں گے. وہی صورتحال ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں، تو وہ چل رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے جتنے بھی دنیا کے اندر جو ذمہ داران ہیں، جن کی جو ہے وہ ذمہ داری ہے اس حوالے سے، جتنی سپر پاور اپنے آپ کو کہتی ہیں، ظاہراً ان کے اندر تو بڑی بڑی انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں. آج وہ کہاں گئی ہیں؟ کوئی انسانی حقوق کی تنظیم نہیں بول رہی ہے، کوئی میڈیا نہیں اس بات کو انڈیکیٹ کر رہا ہے سوائے چند ایک چینلز کے. میڈیا بلیک آؤٹ ہے، انٹرنیٹ سروسز معطل ہیں، خوراک نہیں پہنچائی جا رہی، ٹھیک ہے. زخمی جو ہے وہ تڑپ تڑپ کے مر رہے ہیں، ملبے کے ڈھیر دبے ہوئے ہیں. تو کون ہوگا جو ان کا پرسان حال ہوگا؟ کون ہوگا جو ان کا پرسان حال ہوگا؟ اسی لیے میں نے پیغام ہر اپنی ویڈیو کے اندر دیا ہے کہ دیکھیں مسلم کنٹریز کے اندر کتنی بڑی بڑی اسٹرانگ فورسز ہیں ہر ملک کی، جو ہے وہ ترکی ہے، پاکستان ہے، ٹھیک ہے، باقی جتنے عراق ہے، ایران ہے. البتہ ہم نے دیکھا ہے کہ مسلم کنٹریز میں سے ایک ایران ہے جو واضح طور پہ کھڑا ہے حماس کی جو ہے وہ اخلاقی سفارتی حمایت کر رہا ہے، یا شام ہے یا لبنان ہے، وہ کسی حد تک کر رہی ہیں، ٹھیک ہے. تو باقی عرب کنٹریز سارے کے سارے خاموش پڑے ہوئے ہیں، یعنی مذمت کی حد تک شاید بیان دیا گیا ہے، اس سے آگے جو ہے وہ کوئی نہیں کی گئی. ابھی سننے میں آیا ہے کہ جی اردن نے جو ہے وہ ان کا سفیر نکال دیا ہے. یہ چند ایک ملک ہیں اسلامی جنہوں نے جو ہے اسرائیل کو تسلیم کیا ہوا، جن میں سے اردن بھی ہے اور مصر بھی ہے، ٹھیک ہے. تو اردن نے بھی سنا ہے کہ جی سفیر نکال دی. اس کے علاوہ غیر مسلم ممالک جو ہیں انہوں نے پہل کی ہے، جس کے اندر کچھ ممالک ہیں، بولیویا ہے، چلی ہے، کولمبیا ہے، ٹھیک ہے. اس طرح کے جو چھوٹے ممالک ہیں انہوں نے غیرت کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے یہ بہت بڑا بولڈ سٹیپ لیا ہے. تو ہم دعا گو ہیں اپنے اسرائیلی بہن بھائیوں کے لیے، ان بچوں کے لیے، کہ انہیں اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ ان کو مامون فرمائے اور ان ظالموں کے ظلم و ستم کو خود ان کی طرف پلٹا دے اور ان کو نابود کر دے، کہ اگر اصلاح کے قابل ہیں تو ان کی اصلاح کرے، نہیں تو ان کو نابود کر دے اور صفاستی سے مٹا دے. اور جو ہے ہمیں فلسطین کے مظلوموں کے ساتھ جو حامیوں میں شمار کرے، کہ ہم ان کے حامی ہیں، ان کی مددگار ہیں. جتنے حد تک ہم کر سکتے ہیں، ظاہر ہم یہاں بیٹھ کے اپنی زبان سے اظہار کر سکتے ہیں. جیسے میں نے کہا تھا کسی ہستی کا جو فرمان ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ جی ظلم کو 3 طریقوں سے روکا جا سکتا ہے. سب سے اچھا طریقہ یہ کہ طاقت سے آپ اس کو روک دیں. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ زبان سے
اس کے خلاف احتجاج کریں، اس کو روکنے کی کوشش کریں۔ تیسرا طریقہ یہ کہ دل سے برا جانیں۔ تو یہ تینوں طریقوں میں سے جو جتنا طریقہ کر سکتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اس طریقے پر عمل کریں اور اپنے فلسطینی بہن بھائیوں کی مدد کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ہماری پسند آئی ہے تو یقیناً اس کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنے دوستوں کے گروپس کے اندر اس کو سینڈ کریں۔ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔